नमस्कार साहब, जाकिर साहब, मैंने आपका प्रोग्राम बहुत बार टीवी पे देखा था। मेरा नाम गोविंद तिवारी है। मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूँ। मैं जिस एरिया में रहता हूँ उस एरिया के आसपास कई मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन अपने स्कूल चलाते हैं और उस स्कूल में स्टार्टिंग में जब प्रेयर होता है वहां पर न ही वंदे मातरम गाया जाता है। जब मैंने उनके प्रिंसिपल से पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हो, आप वंदे मातरम भी नहीं गाते हो स्कूल में, तो कहते हैं वंदे मातरम में हिंदू है। और उनकी स्कूल में, कई स्कूलों में हिंदी भाषा ही नहीं है, हिंदी ही नहीं पढ़ाया जाता है। और उनके कहा ना देशभक्ति की कुछ भी पढ़ाने के लिए वे कतराते हैं। देशभक्ति के लिए आपके मजहब में किस तरह से डिफाइन किया गया है, ये जरा मुझे बताएंगे। भाई साहब ने एक सवाल पूछा है कि वो कई बार मेरे प्रोग्राम सुनते हैं टेलीविजन पे और कहा है कि एक इलाका है जहाँ कई मुसलमान स्कूल है लेकिन वहाँ वंदे मातरम नहीं पढ़ाया जाता है, हिंदी नहीं पढ़ाया जाता है, क्या सही है? और आपके मजहब में, इस्लाम में देशभक्ति के बारे में क्या कहा गया है? पहला सवाल कि मुस्लिम स्कूल में वंदे मातरम क्यों नहीं कहा जाता? हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी गाना या कोई भी चीज आप कहते हैं उसकी मानी क्या है। आप जब वंदे मातरम पढ़ते हैं उसकी मानी है कि हम सिजदा करते हैं इस देश जो हमारी माता है, ऐसे कहा जाता है, और हम इसकी पूजा करते हैं। ये हमारे लिए शिर्क है, शिर्क है इस्लाम में और गलत है हिंदुइज्म में भी। हिंदुइज्म में भी आपको इबादत सिर्फ करना चाहिए एक खुदा की, धरती की नहीं। तो हिंदुइज्म में भी गलत है, क्रिश्चियनिटी में भी गलत है, इस्लाम में ही गलत है। लेकिन आम हिंदू अपने मजहब को नहीं जानते, अपनी मजहबी किताबें नहीं पढ़े हैं, इसीलिए कोई भी आप गाना गाते हैं अगर उसके मानी खुदा के खिलाफ है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के खिलाफ है, भगवान के खिलाफ है, तो ऐसा गाना गाना गलत है। आपने मुझे शुरुआत में नमस्ते कहा। नमस्ते, नमस्ते के क्या मानी है भाई साहब, आप बोल सकते हैं? नहीं पता क्या मानी है? माइक्रोफोन ऑन कीजिए जरा भाई साहब का। नमस्ते मतलब मैं सर झुका के मैं आपको नमन करता हूँ। हाँ, सर झुका के आप मुझे नमन करता हूँ। नमन करता हूं, सर झुका के। सर झुका के मुझे नमन करना शिर्क है, हराम है, प्रोहिबिटेड है। आप मेरे सामने भी सर नहीं झुका सकते, चाहे आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, चाहे आप मेरी इज्जत करते हैं, फिर भी आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। सर झुकाना चाहिए तो सिर्फ खुदा के सामने, अल्लाह के सामने, और मैं खुदा नहीं हूं। आप जानते हैं, आप मेरी इज्जत कर सकते हैं, मेरी बात जो मैं कहता हूं उसके ऊपर अमल कर सकते हैं, लेकिन आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। इसीलिए मैं जवाब में आपको कहूंगा अस्सलाम वालेकुम, आप पे सलामती हो, आप पे सलामती हो। आप समझे ना? मैं आपके सामने झुक नहीं सकता हूं। ये सिर झुकेगा तो सिर्फ अल्लाह के सामने, सिर्फ खुदा के सामने। तो आपने बड़प्पन में मुझे कहा, लेकिन अगर गलत चीज कहा तो मैं वापस से जवाब नहीं दे सकता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं जो लोग नहीं जानते वो ऐसे हरकत कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे, एक महीना पहले मैं जब बॉम्बे एयरपोर्ट पे था तो एक औरत, हिंदू खातून, मुझे पूछी कि आप डॉक्टर जाकिर नाइक है? आयु डॉक्टर जाकिर नाइक? मैंने कहा जी। ओ, मैं आपका रोज प्रोग्राम देखती हूँ, मैं दुबई से 25 साल के बाद मुंबई में आ रही हूँ, 25 साल के बाद हिंदुस्तान में आ रही हूँ। उसके सिर पे टीका था, हिंदू औरत थी, बोलती मैं आपके प्रोग्राम देखती हूँ और बहुत अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ करने लगी। सारी तारीफ अल्लाह की है, मैं कुछ भी नहीं हूं। और फिर कहने लगी कि मैं तुम्हारे पैर छूना चाहती हूं। मैंने कहा कि ये गलत है, शिर्क है। तो बोले क्यों? वही जवाब मैंने दिया, आप जो भी कहो मैं आपकी बात मानूंगी। तो मैंने कहा आप कुरान मजीद पढ़िए, कुरान मजीद पढ़िए और इसके ऊपर अमल कीजिए। और मैंने तकरीर की है सिमिलैरिटीज बिटवीन इस्लाम एंड हिंदुइज्म।
اسلام اور ہندوازم میں یکسانیت، اور ثابت کیا ہے کہ ہندوازم میں بھی لکھا ہے کہ آپ صرف ایک ایشور کی عبادت کرنا چاہیے، جتنے رشی آنے والے ان میں ماننا چاہیے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی۔ تو آپ کو اگر قرآن اور ویدا پہ عمل کرنا چاہیے جو یکساں ہے، آپ کو ایک خدا میں ماننا پڑے گا، اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آپ کا اور ایک سوال تھا کہ ہندی کیوں نہیں پڑھائی جاتی ہے، ہندی مسلم سکول میں کیوں نہیں پڑھائی جاتی ہے؟ کچھ سکول میں ہو سکتا ہے، لیکن میرے حساب سے اکثر سکول میں ہندوستان میں ہندی پڑھائی جاتی۔ جو سکول میں نے قائم کیا ہوں، اسلامک انٹرنیشنل سکول، اس میں بھی ہندی پڑھائی جاتی ہے، نہ ہندی، مراٹھی بھی، جو ہمارے اسٹیٹ لینگویج ہے، ہم پڑھاتے ہیں، زور دیتے ہیں انگریزی اور عربی پر۔ نمبر 1 انگریزی عربی، پھر اردو، ہندی، مراٹھی، آگے چل کے سنسکرت بھی سکھائیں گے، سنسکرت بھی، تاکہ ہندوستانی لوگ جتنے مذاہب اس دیش میں ہیں اس کو سمجھے۔ میں گورنمنٹ سے کہتا ہوں کہ ہندوستان میں سنسکرت عام کرو، سنسکرت عام کریں گے تو لوگ ویدا پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد حق کے طرف آئیں گے اور ہندو مسلم ایک ہو جائیں گے۔ ہندی کو چھوڑو، سنسکرت، کیونکہ وید سنسکرت میں، ہندی میں نہیں ہے، ہندو کی زبان ہے سنسکرت۔ اور میں نے تقریر کی ہے ہندوازم اور اسلام میں یکسانیت، لیکن عام ہندو اپنی مذہبی کتاب پڑھا ہی نہیں تو کیا جانے گا؟ تو میں سنسکرت کوٹ کرتا ہوں، پھر ترجمہ کرتا ہوں، اور کہتا ہوں کہ آپ کو اگر لگتا ہے کہ میں کچھ غلط کہہ رہا ہوں، ریفرنسز دیتا ہوں میں۔ آپ کا آخری سوال تھا کہ اسلام میں دیش بھکتی کے بارے میں کیا کہا گیا ہے۔ اسلام میں کہا گیا ہے کہ سب سے پہلے جو میں بات ماننا چاہیے وہ ہمارے خالق کی، بنانے والے کی، خدا کی، اللہ کی، سب سے پہلے۔ اگر اللہ کی بات سے کوئی دوسری بات ٹکراتی ہے تو اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ جہاں تک کہ میں ہندوستانی ہوں اور میں گرو سے کہتا ہوں کہ میں فنڈامنٹلسٹ مسلم ہوں، آئی ایم اے گڈ پریکٹس انڈین، فنڈامنٹلسٹ بنیاد پرست مسلم بھی ہوں اور اچھا ہندوستانی بھی ہوں۔ میں ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کو جانتا ہوں۔ ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں ایک بھی چیز فرض نہیں ہے جو اسلام میں حرام ہے، اور ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے جو ہمیں مجبور کرتی ہے جو اسلام میں حرام ہے۔ اور ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں، انڈین کانسٹیٹیوشن میں ایسی کوئی بھی حرام چیز نہیں جو اسلام میں فرض ہے اور انڈین کانسٹیٹیوشن میں حرام ہے۔ تو میں دونوں کو ساتھ میں لے کے چلتا ہوں، لیکن اگر ٹکراؤ ہوگا، میرے حساب سے آئی کین بی اے ویری گڈ مسلم اینڈ اے گڈ انڈین، میں اچھا مسلمان بھی ہوں اور اچھا ہندوستانی بھی ہوں، لیکن اگر آگے چل کے، ابھی تو کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، لیکن اگر آپ ایسے دیش میں ہیں جو دیش کا قانون اپنے خالق کے قانون سے ٹکراتا ہے، تو خالق کا قانون اونچا ہے، خالق کا قانون اونچا ہے، خدا کا قانون اونچا ہے، اللہ کا قانون اونچا ہے، پھر آتا ہے دیش۔ دیش نے ہمیں، ٹھیک ہے، یہ دیش میں ہم جیتے ہیں، دیش ہمارے لیے فیسلٹیز دیتا ہے، لیکن ہمیں جان کس نے دی؟ دیش نے یا خالق نے؟ خدا نے دی۔ یہ ہوا جو ہے، یہ ہوا کے بنا 5 منٹ بھی آپ زندہ نہیں رہ پائیں گے۔ کتنا؟ 5 منٹ بھی نہیں زندہ رہ پائیں گے۔ کس نے دی؟ دیش نے یا اللہ نے؟ خدا نے۔ دیش نے بھی ہمارے لیے اچھے کام کیے، میں دیش کے خلاف نہیں ہوں، میں بھی دیش بھکت ہوں۔ دیش بھکت کے معنی کیا؟ اگر آپ بولتے دیش بھکت مطلب دیش کی عبادت کرنا، تو میں دیش بھکت نہیں ہوں۔ اگر دیش کی ترقی چاہتا ہوں، ہاں میں ہوں دیش بھکت۔ تو دیش بھکت کے معنی کیا امپورٹنٹ ہے؟ اگر دیش بھکت مطلب دیش کی عبادت کرنا، تو یہ غلط ہے۔ عبادت صرف میں خالق کی کرتا ہوں، اللہ کی کرتا ہوں، خدا کی کرتا ہوں، لیکن دیش کی بھلائی چاہتا ہوں۔ اگر وہ دیش کوئی قانون لاگو کر رہا ہے، وہ شریعت کے اندر ہے، خدا کے قانون کے دائرے کے اندر ہے، تو میں ان کے ساتھ ہوں۔ کئی چیزیں اسلام میں مباح ہے، آپشنل ہے، اور اگر دیش اسے کہتا ہے کہ کرو تو میں کروں گا۔ لیکن اگر کوئی دیش، چاہے وہ امریکہ ہو یا UK ہو، وہاں کا قانون اگر اسلام کے خلاف ہے
تو میں اس دیش کے قانون کے خلاف جاؤں گا، کیونکہ میں سب سے پہلے محبت کرتا ہوں خالق سے، خدا سے، اللہ سے، پھر اپنے دیش سے۔ تو جہاں تک کہ دیش کا قانون خالق کے قانون سے نہیں ٹکراتا ہے، ہمیں اس قانون پہ عمل کرنا چاہیے۔ اور میرے نظریے سے ایک بھی ہندوستان کا قانون مجھے مجبور نہیں کرتا اسلام کے خلاف، اسی لیے میں کہتا ہوں آئی ایم اے ویری گڈ پریکٹسنگ مسلم، فنڈامنٹلسٹ مسلم، ایٹ دا سیم ٹائم اے ویری گڈ پریکٹسنگ انڈین۔ ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن۔